Welcome to my YouTube channel Madni Talimat. Please subscribe and press the bell icon for more videos. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मुअज़्ज़ज़ सामिन किराम, आज की इस वीडियो में आपको नमाज़ फ़जर पढ़ने का मुकम्मल प्रैक्टिकल तरीका बताऊंगा। पढ़ के दिखाऊंगा आपको कि आपने नमाज़ फ़जर किस तरह अदा करनी है। नमाज़ फ़जर में जो 2 रकात सुन्नत मुअक्कदा हैं उनको कैसे पढ़ना है, उसकी नीयत कैसे करनी है और उसमें क्या कुछ पढ़ना है, ये मुकम्मल तरीका बताऊंगा। और साथ ही जो फिर 2 फ़र्ज़ पढ़े जाते हैं फ़जर की नमाज़ में, उसका भी मुकम्मल तरीका नीयत से लेकर सलाम फेरने तक आपको प्रैक्टिकल तरीका बताऊंगा। इसमें सूरतें कौन सी पढ़ना सुन्नत हैं और क्या तरीका कार है इसका, ये मुकम्मल तफसील के साथ मैं आपको बताने जा रहा हूँ। साथ साथ आपको ये भी बताऊंगा कि नमाज में कब कब तावुज़ और तस्मिया यानी आऊज़ बिल्लाह और बिस्मिल्लाह पढ़ी जाती है और कब नहीं पढ़ी जाती। ये मुकम्मल आप जब वीडियो देखेंगे तो इंशाअल्लाह आपकी बहुत सारी गलतफहमियाँ दूर होंगी, बहुत सारी गलतियाँ दूर होंगी और बहुत सारी मालूमात में इजाफ़ा होगा। तो चलें जी, इंशाअल्लाह आप शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, मेरे इस चैनल पर मैंने 4 रकात फ़र्ज़ नमाज पढ़ने का तरीका प्रैक्टिकल वीडियो बनाई हुई है। वो भी अब तक लाखों के करीब लोग देख चुके हैं। और सुन्नत गैर मुअक्कदा का तरीका और सुन्नत मुअक्कदा का तरीका और इशा के वित्रों का तरीका, ये सारी वीडियोज़ तकरीबन मेरे चैनल पर मौजूद हैं। आप चैनल का विज़िट कीजिए, इंशाअल्लाह आपकी मालूमात में भी इजाफ़ा होगा, बहुत सारी गलतफहमियाँ दूर होंगी, बहुत सारी आपकी इंशाअल्लाह वो मालूमात में इजाफ़ा होगा। तो चलें जी, अब शुरू करते हैं। हमने नमाज फ़जर की पहली जो 2 सुन्नतें हैं वो किस तरह अदा करनी है, उसके बाद फिर मैं आपको 2 फ़र्ज़ पढ़ने का तरीका बताऊंगा। याद रखें, जो फ़जर की नमाज़ में 2 रकात सुन्नत हैं ये सुन्नत मुअक्कदा हैं और सुन्नत मुअक्कदा की बहुत ज़्यादा ताकीद आई है अहादीस में। नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाया कि हदीस शरीफ का मफ़हूम है, फरमाया कि फ़जर की 2 सुन्नतें कभी ना छोड़ना, चाहे तुम्हें घोड़ों के पाँव के वो नीचे रोंद दिया जाए, यानी इतनी मुश्किल हालात भी हों तो सुन्नत फ़जर न छोड़ना। ये एक मिसाल दी गई है और समझाया गया है कि इन सुन्नतों की कितनी ज़्यादा वो ताकीद है और कितनी ज़्यादा अहमियत है। एक और हदीस शरीफ में नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाया कि फ़जर की जो 2 सुन्नतें हैं ये दुनिया और जो कुछ दुनिया में है इन सब से अफजल हैं, बेहतर हैं। तो आप अंदाज़ा लगाएं कि जो फ़जर की सुन्नतें हैं कितनी अहमियत की हामिल हैं। तो पहले मैं आपको सुन्नत जो 2 रकात सुन्नत मुअक्कदा हैं फ़जर की वो पढ़ के दिखाऊंगा, उसके बाद फिर हम 2 फ़र्ज़ का तरीका सीखेंगे, यानी जो फ़जर की मुकम्मल नमाज है उसका हम तरीका आज जानेंगे। चले जी, हम शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने करनी है नीयत। याद रखें, नीयत दिल के पुख्ता इरादे को कहते हैं। ज़ुबान से कहना कोई फ़र्ज़ वाजिब नहीं है, दिल में इरादा हुआ तो यही काफ़ी है। अब अगर कोई ज़ुबान से नीयत करना चाहता है, अल्फाज कहना चाहता है, तो इस तरह कहे कि मैं 2 रकात सुन्नत मुअक्कदा अदा करता हूँ फ़जर की वास्ते अल्लाह ताला के मुँह तरफ काबा शरीफ, ठीक है जी, और अल्लाह अकबर कहकर नमाज़ शुरू करेंगे। चले जी, हम अब शुरू करते हैं। नीयत आपने समाअत फरमा ली, अब हम तकबीर तहरीमा कहकर नमाज शुरू करते हैं। और साथ साथ आपको ये भी बताता जाऊंगा कि कहाँ कहाँ आपने तावुज़ और तस्मिया पढ़ना और कहाँ कहाँ नहीं पढ़ना, और आपने सूरतें कौन सी पढ़नी है और क्या कुछ इस नमाज में आपने पढ़ना है, ये तफसील के साथ बताने जा रहा हूँ। चले जी, नीयत आपने समाअत फरमा ली, नीयत के बाद हम तकबीर तहरीमा कहेंगे, अल्लाहु अकबर। अब हमने सना शुरू कर लेनी है। याद रखें, बहुत सारे लोग ये गलती करते हैं, वो सना से पहले तावुज़ और तस्मिया पढ़ते हैं, यानी आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, उसके बाद सना पढ़ते हैं। ये बिल्कुल गलत तरीका है। याद रखें, सना से पहले आपने तावुज़ और तस्मिया नहीं पढ़नी, यानी तकबीर तहरीमा कह ली, उसके बाद हाथ बांधे तो आपने फिर डायरेक्ट सना शुरू कर लेनी है, ठीक है जी। अब हमने तकबीर तहरीमा कह ली, अल्लाहु अकबर। अब सना, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका वला इलाहा गैरुक। अब हम तावुज़ और तस्मिया पढ़ेंगे सूरह फातिहा से पहले। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यानी जब हम सूरह फातिहा के बाद साथ कोई सूरत मिलाएंगे तो उससे पहले हमने बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़नी है, ठीक है जी। और याद रखें, आप कोई भी सूरत पढ़ सकते हैं सूरह फातिहा के बाद,
لیکن نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے جو ثابت ہے، جو سنت ہے وہ یہ ہے کہ آپ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام فجر کی سنتوں میں پہلی رکعت میں سورہ کافرون پڑھا کرتے تھے اور دوسری رکعت میں سورہ اخلاص پڑھا کرتے تھے۔ تو اگر آپ یہ صورتیں پڑھ لیا کریں گے تو آپ کو ساتھ سنت کا ثواب بھی مل جائے گا، اور اگر نہیں پڑھیں گے نماز پھر بھی ہو جائے گی، ٹھیک ہے نا۔ ضروری نہیں ہے، کوئی فرض واجب نہیں ہے، سنتیں پڑھیں گے اجر ہے ثواب ہے، نہ پڑھیں گے کوئی اور صورتیں پڑھ لیں گے پھر بھی ٹھیک ہے۔ تو اب ہم وَلَضَّالِّینَ آمین کہنے کے بعد بسم اللہ پڑھیں گے، اور بسم اللہ کے بعد ہم پھر سورہ کافرون یا کوئی اور سورت جو بھی آپ پڑھنا چاہتے ہیں پڑھ لیں، ٹھیک ہے جی۔ لیکن سنت سے یہ ثابت ہے کہ سورہ کافرون اور سورہ اخلاص یہ 2 رکعتوں میں پڑھی گئی ہے، ٹھیک ہے جی۔ اب ہم نے کیا کرنا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لکم دینکم ولی دین۔ اللہ اکبر، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم۔ یہ جو رکوع میں تسبیح پڑھی جاتی ہے یہ آپ 3 مرتبہ، 5 مرتبہ، 7 مرتبہ پڑھ سکتے ہیں، کم از کم 3 مرتبہ ضرور پڑھا کریں، ٹھیک ہے جی۔ پڑھنے کے بعد سمع اللہ لمن حمیدہ ربنا لک الحمد۔ اب یہاں پر کچھ لوگ پڑھتے ہیں ربنا لک الحمد، کچھ پڑھتے ہیں ربنا ولک الحمد، کچھ پڑھتے ہیں اللہم ربنا ولک الحمد۔ تو جو سب سے افضل ہے وہ ہے اللہم ربنا ولک الحمد، لیکن اگر آپ یہ دوسرے صیغے پڑھ لیں ربنا لک الحمد یہ بھی ٹھیک ہے، نماز ہو جائے گی، اس میں نماز میں کوئی حرج نہیں آئے گا، ٹھیک ہے۔ لیکن اللہم ربنا ولک الحمد یہ سنت سے ثابت ہے، اس میں زیادہ ثواب ہے، زیادہ اجر ہے، ٹھیک ہے جی۔ ہم نے پڑھا ربنا لک الحمد یا اللہم ربنا ولک الحمد، اس کے بعد اللہ اکبر، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی۔ یہ جو سجدے میں تسبیح پڑھی جاتی ہے یہ بھی کم از کم 3 مرتبہ اور 5-7 مرتبہ پڑھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، اللہ اکبر۔ یہ ہماری 1 رکعت مکمل ہو چکی ہے۔ اب ہم نے پھر تسمیہ شریف سے شروع کرنا ہے، یعنی بسم اللہ سے شروع کرنا ہے، ٹھیک ہے جی۔ بسم اللہ پڑھیں گے، پھر آگے کیا پڑھنا ہے پڑھ کے دکھاتا ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد، اللہ اکبر، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، سمع اللہ لمن حمیدہ، اللہم ربنا ولک الحمد، اللہ اکبر، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، اللہ اکبر، اللہ اکبر، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، اللہ اکبر۔ التحیات للہ والصلوات والطیبات، السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، رب اجعلنی مقیم الصلاة ومن ذریتی ربنا وتقبل دعاء،
ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ تو یہ تھا 2 رکعت سنت مؤکدہ جو فجر میں پڑھی جاتی ہیں اس کا مکمل پریکٹیکل طریقہ۔ یاد رکھیں یہ میں نے آپ کے سامنے اونچی آواز سے پڑھی ہیں، آپ نے اسے آہستہ آواز سے پڑھنا ہے، اور کم از کم اتنی آواز ہو کہ آپ اگر اکیلے کہیں نماز پڑھ رہے ہیں اور کوئی شور زیادہ نہیں ہے کسی چیز کا، پنکھوں کا یا باہر کوئی ٹریفک وغیرہ اس طرح کا کوئی شور نہ ہو، تو کم از کم آپ کی اتنی آواز ہو کہ آپ کے کانوں تک آپ کی آواز وہ آپ پہنچے، یعنی آپ اس طرح پڑھیں کہ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم، یعنی کم از کم آپ خود اس آواز کو سن سکیں اگر کوئی شور وغیرہ نہ ہو، اور اگر شور وغیرہ ہو تو پھر کوئی مسئلہ نہیں، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ تھا 2 رکعت سنت مؤکدہ ادا کرنے کا طریقہ۔ اب ہم 2 رکعت جو فرض ہیں اس کا میں آپ کو طریقہ بتاؤں گا، اور دھیان سے توجہ کے ساتھ دیکھیے گا، یہ مکمل نماز فجر کا طریقہ ہے۔ چلے جی، اب اس میں ہم نے نیت الگ سے کرنی ہے، کیونکہ پہلے جو ہم نے نیت کی تھی وہ تھی 2 رکعت سنت مؤکدہ کی، ٹھیک ہے۔ اب ہم نے 2 رکعت فرض ادا کرنے فجر کے، تو یہ نیت سماعت فرمائیں، اور باقی کیا طریقہ ہے، کیا کچھ پڑھنا ہے، میں آپ کو سب کچھ انشاءاللہ ابھی پریکٹیکل طریقہ بتاتا ہوں، ٹھیک ہے جی۔ 2 رکعت فرض ادا کرتا ہوں نماز فجر کے واسطے اللہ تعالیٰ کے منہ طرف کعبہ شریف، ٹھیک ہے جی۔ یہ کہہ کر آپ نے تکبیر تحریمہ کہہ کر نماز شروع کرنی۔ اللہ اکبر، سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا الہ غیرک۔ اس کے بعد تعوذ اور تسمیہ، پھر ساتھ سورہ فاتحہ، اور پھر ساتھ سورہ فاتحہ کے بعد ولضالین آمین کہہ کر بسم اللہ پڑھیں، اور پھر ساتھ کوئی سورت ملائیں، پھر رکوع، پھر 2 سجدے، پھر دوسری رکعت کے لیے اٹھیں گے، آپ نے پھر بسم اللہ پڑھنی ہے، پھر ساتھ سورہ فاتحہ پڑھنی ہے، اور ساتھ کوئی سورت ملانی ہے، ٹھیک ہے جی۔ پھر رکوع، پھر 2 سجدے اور اتحیات مکمل پڑھ کے آپ نے یوم یقوم الحساب تک پڑھ کے آپ نے سلام پھیر لینا، ٹھیک ہے جی۔ جس طرح آپ کو میں نے سنت مؤکدہ 2 رکعت ادا کرنے کا طریقہ بتایا تھا، بالکل یہ بھی اسی طرح ہے، ٹھیک ہے جی۔ اور صورتیں اگر آپ چاہیں تو کوئی اور پڑھ لیں، یہ کوئی فرض واجب نہیں ہے کہ یہی صورتیں پڑھنی ہیں جو میں نے پہلے 2 رکعت سنت مؤکدہ میں پڑھ کے دکھائی تھی، آپ کوئی بھی صورت پڑھ سکتے ہیں، کوئی بھی حصہ قرآن پاک کو آپ پڑھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ تو طریقہ بالکل سیم ہی ہے، صرف نیت آپ نے جب سنتیں پڑھنی ہو تو سنتوں کی نیت کرنی ہے، اور جب آپ 2 رکعت فرض ادا کر رہے ہوں تو آپ نے پھر 2 رکعت فرض کی نیت کرنی ہے، باقی طریقہ سیم ہی ہے۔ تو مجھے امید ہے آپ کو اس ویڈیو سے بہت ساری معلومات ملی ہوں گی، اور بہت ساری آپ کی غلط فہمیاں دور ہوئی ہوں گی۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک، کمنٹ اور شیئر کریں۔ کوئی بھی مسئلہ اس نماز کے حوالے سے یا دیگر شرعی مسائل ہوں آپ کے ذہن میں ہو تو اسی ویڈیو کو کمنٹ باکس میں اپنا مسئلہ درج کریں، میں انشاءاللہ پہلی فرصت میں آپ کے مسئلے کا جواب دوں گا۔